बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ अनदर टॉपिक फ्रॉम पर्ल्स रिसर्च से है। ये टॉपिक एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिशनर है एंड इसमें हमने आइडेंटिफाई करना है टॉपिक फॉर लिटरेचर रिव्यू। इसके जो टॉपिक्स में चीज़ें आ रही हैं, व्हाट इज़ रिसर्च, व्हाट इज़ द मैथ साइंटिफिक मेथड एंड लिटरेचर सर्च कैसे करनी है, और टॉपिक फाइनलाइजेशन प्रोसेस रिकॉर्ड जो है ना वो आपने रखना है, ठीक है। सो इसमें आप देखते हैं कि हमने इसमें से कुछ जो है चीज़ें कैसे करेंगे, जैसे साइंटिफिक मेथड, डिज़ाइनिंग अ क्वेश्चन एंड लिटरेचर रिव्यू। सो वी विल बी टॉकिंग अबाउट दिस इन दिस वीडियो, ठीक है। साइंटिफिक स्टेप्स ऑफ द साइंटिफिक मेथड, ये आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। पहले आपने चूज़ अ प्रॉब्लम करनी है, इसमें स्टेट द प्रॉब्लम एज अ क्वेश्चन। कोई भी प्रॉब्लम है, फॉर एग्जांपल मेरा टोस्टर ख़राब हो गया, जो एग्जांपल मैंने आपको क्लास में भी दी थी, ठीक है। टोस्टर ख़राब हो गया, ये अब इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। तो रिसर्च जो प्रॉब्लम, अब मैं इसको चेक करूँगी कि इसमें मैं क्या क्या लिटरेचर सर्च कर सकती हूँ, कि अगर इफ़ माई, आपको पता है उसके साथ एक लिटरेचर भी दिया होता है। सो इफ़ इट टर्न्स ऑफ, तो इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, कैसे मैं उसको चेक कर सकती हूँ। तो रिसर्च योर प्रॉब्लम, इसका ये वाला जो पोर्शन है, दिस इज़ लिटरेचर रिव्यू। देन डेवलप अ हाइपोथेसिस, मैंने उसमें बना दिया कि अच्छा अगर मैं इसको ये करूँगी तो ये चल सकता है, अगर मैं इसकी पावर सप्लाई चेंज करूँगी तो ये चल जाएगा मे बी, ठीक है। या एक और भी अगर मैं बनाऊँगी तो उसमें भी कोई चीज़ होगी, तो मतलब दिस आर द दिस कम इन डेवलपिंग अ हाइपोथेसिस। तो डिज़ाइन एंड एक्सपेरिमेंट, फिर मैं इसमें प्लान करूँगी कि मैं इसको कैसे जो है एग्जीक्यूट करूँगी इस एक्सपेरिमेंट को, या मैं उसकी तार चेंज करूँगी, वायर चेंजिंग करने की कोशिश करूँगी, या मैं उसकी पावर सप्लाई चेंज करूँगी। अगर वो नहीं होगा तो दिस आर द सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स जो भी मैं करूँगी। देन कंडक्ट द एक्सपेरिमेंट एंड रिकॉर्ड डाटा, इसमें हम जो है जो अपना रिसर्च का जो टॉपिक है वो कर लेते हैं, एंड देन वी ऑर्गेनाइज आर डाटा। इसमें हम उसको टैबुलेट करके उसमें बार चार्ट्स बनाते हैं, ग्राफ्स बनाते हैं, और अपने रिजल्ट्स को प्रेजेंट करते हैं। देन फाइनली वी ड्रॉ कंक्लूजन्स। तो ये वाले जो स्टेप्स हैं कि इससे क्या हुआ, कि हाँ मेरा ठीक हो गया, सो तो इफ़ इट टर्न्स ऑफ, तो आप ऐसे कर सकते हैं, और आपकी टोस्टर बिल्कुल ठीक हो सकता है, या कोई भी आयरन या कोई भी चीज़। सो द थिंग इज़ कि ये जो स्टेप्स हैं ये आपने फिंगर टिप्स होने चाहिए। जैसे चूज़ अ प्रॉब्लम आ गया फर्स्ट, देन रिसर्च योर प्रॉब्लम। आपसे अगर पूछा जाएगा स्टेप्स ऑफ साइंटिफिक मेथड, तो आपने फ़ौरन बता देना है कि ये 1 2 3 4 5 ये प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्लीज़। सो नाउ हाउ वुड यू फॉर्मुलेट योर क्वेश्चन, इसको देख लेते हैं कि कैसे करेंगे। आपका जो क्वेश्चन होता है, रिसर्च क्वेश्चन, दिस इज़ इम्पॉर्टेंट, ये फाइनल होना चाहिए। अ रिसर्च फ्रेमवर्क होता है फाइनल, इट इज़ अ क्राइटेरिया दैट अलो साइंटिस्ट टू फॉर्मुलेट अ गुड रिसर्च क्वेश्चन। ये वाले जो है ये एल्सेवियर ऑथर सर्विसेज ब्लॉग से लिया गया है, और इसमें गुड रिसर्च क्वेश्चन इसके होते हैं फाइनर, FINER। सो ये जो इसके पार्ट्स हैं, फिजिबल, F फॉर फिजिबल, रिसर्च क्वेश्चन शुड बी आंसर्ड अंडर ऑब्जेक्टिव एस्पेक्ट्स लाइक टाइम, स्कोप्स, रिसोर्सेज, एक्सपर्टीज और फंडिंग। तो आपको पता होना चाहिए जो आप रिसर्च क्वेश्चन आप देख रहे हो वो आप इसको एग्जीक्यूट कर सकते हो आराम से। आपके पास वो जगह भी मौजूद है, वो पॉपुलेशन भी मौजूद है जिस पर आप कर सकते हो, टाइम फ्रेम भी मौजूद है। सो ऑल द रिसोर्सेज विच यू आर गोइंग टू यूज़ दे आर अवेलेबल एंड इट्स ईजी फॉर यू टू एग्जीक्यूट दैट। देन इंटरेस्टिंग, आपके लिए नहीं सिर्फ इंटरेस्टिंग होना चाहिए, बल्कि जिस ऑडियंस को आप कर रहे हैं, जिस ऑडियंस के लिए आप रिसर्च कर रहे हैं और अपना प्रेजेंट करेंगे डाटा, उनके लिए भी ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ होनी चाहिए। एंड देन नॉवल, आपकी रिसर्च जो है दैट शुड बी नॉवल, न्यू इन्फॉर्मेशन ऐड करनी चाहिए इन द एग्जिस्टिंग डाटा। देन एथिकल, फॉर श्योर दैट्स द प्राइम थिंग ऑफ अ रिसर्च, कि इट मस्ट बी एथिकल। अगर आप पार्टिसिपेंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं तो यूज़ करें तो उनकी भी जो है आप कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करेंगे, और बाकी सब चीज़ें भी। एंड देन रेलिवेंट होना चाहिए, फॉर श्योर रेलिवेंस कैन लीड टू रियल विजिबल चेंजेस इन सोसाइटी। आई डोंट नो, अभी इस टाइम पे व्हाट्सएप के मैसेज इतने सारे पॉप अप हो रहे हैं, मैंने उसको डिसेबल भी नहीं किया हुआ। सो उसको जो है ना इग्नोर कीजिए, और इसको ज़रा देख लीजिए कि रेलिवेंट क्या होता है। रेलिवेंस कैन लीड टू रियल विजिबल चेंजेस इन सोसाइटी।
تو ریلیونس اس کی ڈیفینیٹلی ان ریئل ورلڈ ہونی چاہیے اینڈ دیٹ شوڈ ریزونیٹ ود ریئل سیٹنگس، ہماری کمیونٹی کے ساتھ ریزونیٹ کرنی چاہیے، اور اس کی ریلیونس جو ہے ہمیں ہمارے آس پاس چیزوں میں اور ہماری اپنی سیٹنگ میں ہونی چاہیے. آئی ونڈر واٹ از گوئنگ آن. آئی تھنک میں اس کو ڈسیبل پہلے کر لوں. اچھا، جو آپ کا ریسرچ کویشچن ہونا چاہیے وہ پیکو فارمیٹ میں ہونا چاہیے. میڈم پیکو فارمیٹ میں ہونا چاہیے جو ہے پاپولیشن، اسپیسیفک گروپ آف پیشنٹس اور پاپولیشن. آپ کے کویشچن میں یہ چیز ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جس کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں، جس پاپولیشن کے اگینسٹ جو ہے نا آپ یہ ریسرچ کر رہے ہیں. دین انٹرونشن، آپ کی انٹرونشن یا ٹریٹمنٹ اس میں کیا آپ کنسیڈر کر رہے ہیں، آپ کون سا ایکسپیریمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہ اس کی چیز آئے گی. پھر کمپیریزن، آلٹرنیٹیو ٹو کمپیئر ود انٹرونشن اف اپلیکیبل، اگر اپلیکیبل ہے تو ڈال دیں، اگر صرف ڈسکرپٹیو اسٹڈیز ہے اس میں تو کمپیریزن نہیں آئے گا. اینڈ دین آؤٹ کم، ایکسپیکٹڈ رزلٹ اور واٹ از بینگ میئرڈ، یہ چیز بھی ہونی چاہیے. اس کی ایک ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں کہ among elderly patients with hypertension, that's the population, ٹھیک ہے. ڈوز low sodium among elderly patients with hypertension does a low sodium diet, that is your intervention. جو آپ انہیں لو سوڈیم ڈائٹ کی طرف لے کے جائیں. compared to standard dietary advice, that is what comparison. وہ کیا کرے گا، ٹھیک ہے، ریڈیوس سسٹولک بلڈ پریشر. یہ آپ کا آؤٹ کم آپ نے بتایا کہ ہم اس کو ریڈیوس کرنے کے لیے شروع کریں. تو دس از دا پیکو فارمیٹ، PICO پیکو فارمیٹ، ٹھیک ہے. آپ نے اس کو ورڈ کو بھی یاد رکھ لینا کہ پیکو فارمیٹ پہ ہم کرتے ہیں. اب آپ نے ایک نیریٹیو ریویو ہم نے کہا تھا کہ ہم نے بنانا ہے، اور میں نے آج سے کلاس میں بنوایا بھی تھا. تو اس کے کچھ اسٹیپس ہیں. اس میں کیا ہے، چوز اے اسپیسیفک کلینکل ٹاپک، آپ نے کر لیا. سلیکٹ اے فوکسڈ ایریا ود ان یور فیلڈ آف انٹرسٹ. ڈیفائن دا اسکوپ، کہ اگر آپ نے اس میں یہ کلینکل ٹاپک سلیکٹ کیا ہے تو اس کا اسکوپ کیا ہے، اس کی ریلیونس کیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں کس طرح کے کویشچنز ڈال کے آپ اس میں ایڈریس کریں گے. دین ڈیفائن یور ٹاپک اینڈ آبجیکٹیوز. اس میں پراپرلی آپ ڈیفائن اور آبجیکٹیو کر دیں گے. دین کنڈکٹ اے کمپریہنسو لٹریچر سرچ. اس میں یوز ملٹیپل ڈیٹا بیسز، سرچ اکیڈیمک ڈیٹا بیسز جو آپ کے پاس ایگزامپلس ہیں، پب میڈ، لائبریری، اینڈ دین گوگل اسکالر فار ریلیونٹ آرٹیکل. سلیکٹ سرچ ٹرمز، یوز اپروپریٹ کی ورڈس جو ہیں آپ نے ضرور استعمال کرنے ہیں. فلٹرز اینڈ ایویلویٹ سورسز. فوکس آن پیئر ریویوڈ. اچھا، اس میں آپ نے فوکس آن پیئر ریویوڈ آرٹیکلس اینڈ سسٹمیٹک ریویوز، ٹھیک ہے. تو جو آپ کے پاس لٹریچر سرچ کریں گے ان چیزوں میں، وہ ایویڈنس ان کا صحیح ہو، اس لیے آپ اس طرح کی ویب سائٹ سے چیک کرتے ہیں جو کہ ہمارے پاس. دین آرگنائز دا لٹریچر، کمپائل ریلیونٹ آرٹیکلس اینڈ دین نوٹ کی فائنڈنگس. اس کے بھی جو سب اسٹیپس ہیں یہ آپ نے یاد کر لیں. فار ایگزامپل آپ نے کیا کیا، ٹائٹل بنا لیا، ڈائٹری انٹرونشنز فار ہائپرٹینشن مینجمنٹ ان اولڈر ایڈلٹس. آتھر اس کے یہ ہیں، یہ ہم نے ایک آرٹیکل سے نکالے کہ میں نے یہ ایک آرٹیکل ڈھونڈا ہے، اس کا آتھر کون ہے، اس کا پبلیکیشن ایئر کیا ہے، اور اس آرٹیکل پورے آرٹیکل جو کہ میں نے لٹریچر سرچ سے نکالا ہے اور میں نے کمپائل کیا ہے اپنی اسٹڈی میں انکلوڈ کرنے کے لیے، تو وہ اس میں اس کی سمری جو ہے نا وہ مجھے یہ انفارمیشن دے رہی ہے. سو دس از آل دا انفارمیشن اٹ از گیونگ می. تو میں نے یہ ٹائٹل، آتھرز، پبلیکیشن ایئر اور سمری، یہ چیزیں اس کی نوٹس کر لینی ہیں دوسرے آرٹیکلس کی. اب آپ نے کیا کرنا ہے، جو نیریٹیو ریویو وہ آپ بنا رہے ہیں اس کا انٹروڈکشن لکھنا ہے. اس میں کلینکل ٹاپک اینڈ اٹس سگنیفیکینس اینڈ آبجیکٹیوز آپ نے لکھتے ہیں اینڈ اسکوپ آف یور ریویو. دین باڈی میں آپ لکھیں گے اس کا بیک گراؤنڈ، اس کے کی کانسیپٹس، اس کی ڈیفینیشنز اینڈ اس کا لٹریچر کا سرچ، لٹریچر کو ڈسکس کر لیں گے، ٹھیک ہے. اور یہ سب جو ہے نا تھیمیٹیکلی اور کرونالوجیکلی آرڈر میں ہوگا، ٹھیک ہے، کہ پہلے پرانے زمانے میں فار ایگزامپل 1988 میں یہ ہوا، پھر 98 میں یہ ہوا، پھر 2009 میں یہ ہوا، اور پھر آگے اب اس کی ریسنٹ یہ ہے. سو دس از ہاؤ یو وڈ گو، ٹھیک ہے. پھر کنکلوژن آپ اس کا لکھ دیں گے، سمرائز دا مین فائنڈنگز اینڈ امپلیکیشنز آف دا لٹریچر اینڈ دین ہائی لائٹ اینڈ آنسر کویشچن اینڈ ایریاز نیڈنگ فردر ریسرچ. یہ چیزیں آپ کنکلوژن میں لکھتے ہیں. اور اس میں بھی یہ جو چیزیں ہیں یہ اس کو اچھے سے پڑھ لیں کہ اگر آپ کو ڈیفائن کرنے کے لیے کہیں آپ اس کی ڈیٹیل میں جائیں تو صرف آپ کو ہیڈنگز نہ آئیں اور آپ اس کو آنسر کر سکو پراپرلی. دین رائٹنگ دا ریویو ہو گیا، آپ نے اس کو لکھ دیا. مینٹین، اس میں کچھ اسٹیپس ہیں، کچھ ٹپس ہیں یہ ایکچولی، کہ
جو آپ نے اس کی وائل یو رائٹ دا ریویوز میں رکھنا ہوتی ہیں کہ مینٹین اے نیریٹو فلو، کنیکٹ ڈفرینٹ سیکشنز لاجیکلی، ایسے نہ ہو ہاچ پاچ جا رہا ہو، یوز کلیئر لینگویج، اور اس میں اپنے جو ہے نا اس میں اپنی لینگویج بھی کلیئر رکھیں، انکلوڈ سائٹیشنز، آپ نے سپورٹ کرنی ہے اپنی اسٹیٹمنٹ، کیونکہ ہم لٹریچر کو سرچ کر رہے ہیں تو اس میں ہر چیز اپروپریٹ ریفرنسز کے ساتھ ہو. دین پرووائڈ کریٹیکل انالیسس، ایویلویٹ اسٹرینثس اینڈ لمیٹیشنز آف دا ایویڈنس. جو آپ اسٹڈی کر رہے ہیں اس پہ کچھ کرٹک. Finally, revise and edit, check for coherence, ensure smooth transitions between sections, verify accuracy, double check facts and figures and references, and seek feedback from the peers, colleagues, mentors.